अस्सलाम वालेकुम की हाल चाल है सारे ग्रुप वाले वीरां दा ठीक ने ते पंजाबी दौड़े जनाब थोड़े सारे दी नज़र है कुछ दौड़े करसां तेरा लग्गा जो कुछ नहीं तेन हुंज लब गया तेनू की पता संगत दे बादा ते ठुडे जल्लिया कदर मालूम होंदे केड़ा मुश्किल है सफर वफा दा ते लख शब्द सनी चंगा मुल वदा कतदा मेरे कीते शर्म हया दा जिथे हथ पे विचाड़ नज़ीर विखेना एक नवा दियो सज्जन जफा दा किसे मान ते सिर ते संगत तेरी नू दित्ती इतनी पई तरजीह आई नहीं ते तोया दे बारे मुल्क दे मुंह चो असी सुनिया की आई ते अजलाद नज़ीर नू आप कराई आई तेरी मतलब दी जी आई और तेरी नीयत ते ताई नी शक कीता साडी अपनी नीयत जो सही आई। हाँ ते आल संगत तवज्जो करसो हाओ पित्तल ते पाण आई सोने दी जेड़ी हौली हौली लांदी पई है हर सज्जन सराफ दी नज़रां चो थोड़ी कीमत लांदी पई है ते थोड़े कूड़ नज़ीर तो हुण नहीं लुकदे गल सच्चां ते आंदी पई है एडे बंदे नाल जेड़ा थोड़ा कदर कीता है सानू ये बोल खांदी पई है ते तुसी वड्डे शाह जोर थे हस्तियां आले मैं मुफलिस ते नादार हां पर कसम खुदा दी मुल्क तो वखरा थोड़ी जात दा ताबेदार हां ते किसे गलत दा साया है जे मैं नाल थोड़े जिदा लावण कान तैयार हां ओए एडा कदन नज़ीर दा सिर फिरया है मैं टक्कर फाड़ नु मारा। हां जी राणा बिलाल साहब की हाल चाल है ठीक हो? ठीक ठाक जनाब तुसी सुनाओ। करम अल्लाह पाक दे बिल्कुल ठीक ठाक की हो रहा? बड़ा शेर शायरी करते पे जनाब खैर ते है अज? बस शेरो शायरी फिर की करिए लगाओ है अपना उनके मुंह से। और जनाब कोई नवी ताजी? कोई नहीं भाई बड़ी मेहरबानी मोहम्मद उस्मान साहब बहुत शुक्रिया जनाब अल्लाह पाक तुम खुश रखे। और राणा साहब कोई नवी ताजी? कोई नवी ताजी नहीं भाई। अलीम हसन ओ नवान शुरू साहब भाई जी। तवज्जो करसो तेरी अजकल वड्डे बंदे बेली हैं ताई नजर इठानु हुंदी ते रखी याद उचेरियां रुखां दी एडी सगनी छानु हुंदी ते बने भीड़ दारां तो रात दिना नु हुंदी जिथे लो ना जितने जोगे सत वट ना नु चेक हुंदी। कर लेंगे। चेक कर अलीम लेंगे। हसन नवान साहब बहुत शुक्रिया खुश रहो। तुसी वड्डे शाह जोर ते हस्तियां आले मैं मुफलिस ते नादार हां पर कसम खुदा दी मुल्क तो वखरा थोड़ी जात दा ताबेदार हां जे नाल थोड़े जिदा लावण कान तैयार हां एडा कदन नज़ीर दा सिर फिरया जे मैं टक्कर पहाड़ नु मारा। रहमान अली बहुत शुक्रिया भाईजान बहुत शुक्रिया मेहरबानी। ते सारे बिरा तवज्जो करसो तेरा ढेर नज़ीर अकीदतमंद है तू ही काश जान ते लया ते तां रखियां ज़ेन ते मुल्क दियां मेरी नीयत नु छान ते लया जी हां। करके बूहे पिया होदा रख इतना मान ते लया सुन अकल लिया गल ना लाना। दुनिया पानी दा फिर कर मसला बन कर मान ते वक्त लया। गई है मतलब। हां नहीं ये मोड़ कसी बिंदी है जी। मोड़ जल्दी निकल अली गई है। मसन नवान साहब बहुत शुक्रिया वीर कादम हां साहब सब बहुत तो लगा शुक्रिया कर किसी को मेहरबानी लेने भाईजान बसते रहो। वाला तो सुंदर अगर वड्डे ना रुके कद सुंदर नाल नहीं कोई चेक बड़ा कर नहीं लेंगे। बनदा चंगे जे ओ साफ ना होवन जेड़े नीयत दे साफ ना होवन ते शल सज्जन नज़ीर अलल यौन कदी ऐद खिलाफ ना होवन ओए ते सोना पित्तल दे भाव। हाँ जी ते सारे वीर तवज्जो करसो सारे वीर तवज्जो करसो तेरी अजकल अगले रंग नहीं दिसदे तू मन्ने या ना मन्ने ते तेरी नीयत दे रुख तब्दील पे होंदे नेडे असी भी कोई नहीं अन्ने ते मेरे भरम वसे बिच कोई नहीं राणे जे तू मुड निखड़न दे बन्ने अब मैनू बार नज़ीर शरीक दा कोई नहीं जे मेरी तू बंदा टेक ना बन्ने। इरफान राणा साहब बहुत शुक्रिया ज़ियाद इकबाल जिंदे रहो ते आबाद रहो भाईजान बहुत शुक्रिया मेहरबानी। ते सारे बिराउन तवज्जो करसो दिला शौक दियां चढ़वाइयां नी हुण चावन भारा रो नहीं इता प्यार दी रीत करना पौंदा है बर्दाश्त के सारा रो नहीं ते होवे जंग दी तलब ते छड़ना पौंदा है व तख्त हजारा रो नहीं होया अमर नज़ीर ते मिल पोसन खड़े सजन दोबारा रो नहीं। ते मैं अपने बूरी दे बड़ा मशहूर दौड़ा जड़ा थोड़े सारे वीरां दी नज़र करदा तैनू बख्त च याद औकात न रही डंग सथ भी बखत दे आयान ते चंगे वक्त दी ठाठ च काम जरफा मैं कुतोए वांगू सजन वजायान ते जदा लगी आई बोली जिनस वफा दी अय असां सिर सिर भा पैलायान ते जदा मुक्की आई मार नज़ीर दे ना बंदे टुर के वेखण आयान ते किसे मुफलस दी मजबूरी तू नाजायज मफाद उठाई नहीं ते कमजोरियां दी मगरूरी विच शाहजोरियां दी मगरूरी विच कमजोर ते जोर अजमाई नहीं ते अवी बखत दा जट ते मिट के रही और मेरा चन्न औकात बुलाई नहीं
ہر بندے نو مار نظیر سمجھ کے ہستی دی لاد کرائی نہیں کسے مان تے سر تے سنگت تیری نو دتی اتنی پئی ترجیح آئی اور نہیں تے تویاں دے بارے ملک دے منہ چو اسی سنیا کی دا کی آئی تے عرفان رانا صاحب توجہ کرسو تے اجلاد نظیر نو آپ کرائیے تیری مطلب دی جی جی آئی اور تیری نیت تے تائی نے شک کیتا ساڈی اپنی نیت جو صحیح آئی ایک قطع تھوڑے سارے ویراں دی نظر میں ضبط کردا تو شر پسند ہے میں تیرا قائلاں تو ہر پسند ہے اوکھی نظیر توڑ چڑھنی میں لج پرستاں تو ہر پسند ہے وعلیکم السلام سیف اللہ صاحب بہت شکریہ بھائی جان تے کی حال چال ہے سارے ویراں دا ٹھیک نے تے کدوں بخشو شرف زیارت دا رکھاں پھلاں دے ہار پرو کے تے جتھے ریت پریت دی گل ہوے اوتھے کرنیاں مڑ دو دو کے تے ساڈی کاش نظیر عقیدت مندی کدی تکو نیڑے ہو کے اور جتھوں تائیں مسئلہ احترام دا ہے تھوڑا سنیدا فون کھلو کے ساجد علی کھوکر صاحب بہت شکریہ بھائی جان بہت شکریہ اصغر علی غلام اصغر بہت شکریہ بھائی جان بہت شکریہ امر شہزاد وفد رہو تے آباد رہو بھائی جان بہت شکریہ عبداللطیف صاحب مہربانی میاں شیراز صاحب جیو جناب جیو امر شہزاد وعلیکم السلام کی حال چال ہے بھائی جان ٹھیک ہو رحمان علی صاحب مہربانی جناب تابعدار حاضر بھائی جان رحمان علی توجہ کرسو وڈے قد نال آدمی وڈا نہیں بندا چنگے جے او صاف نہ ہون او تو ہور تے اندرو ہور ہوندے جڑے نیت دے صاف نہ ہون تے شالا سجن نظیر حلالی ہون کدی عہد خلاف نہ ہون اے تے سونا پتل دے بھا وک دی جتھے لوگ صراف نہ ہون عبد الرشید عباسی صاحب بہت شکریہ وعلیکم السلام بھائی جان وعلیکم السلام ٹھیک ٹھاک الحمدللہ تسی سناؤ ٹھیک ہو عامر شہزاد صاحب توجہ کرسو تسی وڈے شاہ زور تے ہستیاں لے میں مفلس تے ناداراں تے پر قسم خدا دی ملک تو وکھرا تھوڑی ذات دا تابعداراں تے کسے غلط دا سایہ ہے جے میں نال تھوڑے زداں لاون کان تیاراں اوے اڈا کدن نظیر دا سر پھریا ہے جے میں ٹکر پہاڑ نو ماراں ارسلان جٹ صاحب بہت شکریہ جناب مہربانی وسدے رہو آباد رہو تے سارے بھراواں دی نظر ایک دوڑا سارے بھراواں دی نظر کہ تسی جدن دی کرم نوازی دی میری ذات تے دید بھائیے تے تھوڑی سنگت دے مان تو انج لگدا ہے میرے نال نظیر خدائیے تے کوئی حسد نظر نہ کھیڑ نہ چھوڑے ایو رکھدا خوف ڈرائیے تھوڑے نوکراں وچ ساڈا نا رہیا بھلائے کوئی گھٹ بھی ڈیائیے محسن ضیاء وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کی حال چال ہے بھائی جان ٹھیک ہو تے تیرا ڈھیر نظیر عقیدت مندہ تم ہی کاش جان تلیاں تے تاں رکھیاں ذہن تے ملک دیاں میری نیت نو چھان تلیاں تے چھک کر کے بوے تے آئے دا رکھ اتنا مان تلیاں چلو پل نہ کریں پانی دا چھڑا سجن سنجان تلیاں عبدالرشید صاحب بڑی مہربانی وسد رہو آباد رہو ٹھیک ٹھاک بھائی جان کرم ان اللہ پاک دے بالکل ٹھیک تسی سناؤ تے محسن ضیاء صاحب بالکل ٹھیک ٹھاک بھائی جان اپنی سناؤ حسن رضا بڑی مہربانی بھائی جان فرام بلوال بڑی مہربانی بھائی جان شکریہ عبدالرشید عباسی صاحب فرام ملیشیا بڑی مہربانی بھائی جان خوش رہو تو آباد رہو نت ملیاں قدراں گھٹ دیاں ہن بالا مگر انہاں دے بھج نہیں تے جداں کئی دی نظر چو گر ونجیے راندی اگلی ٹھاٹ تے دھج نہیں تے اج لا جی بے انصافیاں دا کوئی لفظ یا مفلس جج نہیں کچھ ویکھ نظیر اوقات اپنی گت گاٹے سنگت دی لج نہیں
محسن ضیامال صاحب معذرت بھائی جان اس ٹائم میرے ذہن دے وچ نہیں آ رہا تے انشاءاللہ بھائی جان تھان میں تھوڑی دیر تو بعد سناساں میں حاضر بھائی جان تابعدار حسن رضا صاحب بڑی مہربانی رحمان صاحب تسی منو دو انوائٹ کرو تو میں اگے ایڈ کر لینا بھائی جان میں حاضر تے تابعدار بھائی جان اور کسی بھائی دی کوئی فرمائش ہوئے تو میں بھائی جان حاضر ہاں جی سارے ویر توجہ کرسو او کدے نی بخت جنان دے ٹل تے کمزور سے دیندا وتیاں ہے تے بے جرم نظیر دی غربت دی تذلیل کریندا وتیاں ہے تے میرا سجن عروج ہی سوچیا کچھ نو دکے صحت میں دیندا وتیاں وہ لوگ سلام نہیں چھڑنو گیا جدا جنہ پیچھے دیندا وتیاں محمد بلال صاحب کی حال ہے بھائی جان ٹھیک ہو وعلیکم السلام السلام بلال علیکم بھائی کیا مار حال نے صاحب ٹھیک ہو جی ٹھیک وعلیکم ٹھاک السلام الحمدللہ اپنے حال دے شکر ہے اللہ پاک دا بالکل ٹھیک ٹھاک بھائی جان صحت بھی ٹھیک ہے جی بالکل شکر ہے پاکاں دے بالکل ٹھیک ٹھاک بھائی راجی سلمان صاحب بہت مہربانی بھائی جان شکریہ اور بلال بھائی کی حال چال نہیں کدھر گم ہو کچھ سنا دو کسی الحمدللہ جناب بالکل خان ٹھیک ٹھاک جی رہے ہیں ٹھیک ہو گیا بھائی جان اے تسی بھی کوئی سانو کلام سنا دیو وا تھوڑے لطف اندوز ہو جائیے جی بسم اللہ کنندہ کلام سننا ہے جناب جیڑا تھوڑا دل کرے تسی سنا دیو مار صاحب ہوراں دا باندا شالا بخت دے ڈلدے سورج دی ویکھے کوئی نہ بشر پیچھے رے ہائے تے ہائے مطلب دے بیلی بدلن لگیاں لیندے منٹ نظیر نہ دے رے منٹ نظیر مار واہ تامور صاحب کسے سجن تے بالا مان نہ رکھیے ہائے ہو سکدا ہے اک چا پھیرے ا بندہ جتنا ڈھیر بلندیوں ڈھے سٹ اتنی لگدی ڈھیر ہے واہ واہ بلال اطہر صاحب بہت مہربانی بھائی جان اور مار صاحب سناؤ صحت بھی ہے ٹھیک ہے کام کاج کیسا چل رہا ہے پاک آرمی دی کیسی اللہ پاک ڈیوٹی دا جا بالکل رہی ہے الحمدللہ بھائی کرم ان پاکاں دے بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں بھائی مزے کر رہے ہیں استاد جی کیا حال ہے ٹھیک ہو ٹھیک ٹھاک الحمدللہ آصف علی بہت مہربانی بھائی جان بہت شکریہ راجو پلوان بڑی مہربانی ویلکم بھائی تلال ڈار صاحب محسن علی ضیاء بڑی مہربانی بھائی جان شکریہ یہ اور بلال صاحب دشمن دے کان وچ نکیاں نکیاں ہے دال وچ کالا کالا تینو ہائے صاحب ہائے جاگیر دی سنگت مبارک ہوسی ساڈا ہی رب رکھوالا واہ تے واہ ہوں مینوں تھڑے ہوئی علما تویاں کرنا کوئی کہیندا ہووے شالا جی جی میں پتا کہ نیٹ ورک دا پرابلم تے نا نہیں وہ بھائی جان نے کال آ گئی سی ایک ضروری تھی وہ میں اٹینڈ کیتی ہے جی ایک کال آ گئی ہے وہ میں اٹینڈ کیتی ہے اچھا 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 اس وجہ تو جی بھائی محسن ضیاء ملا صاحب تہاڈی نظر بند ہے میری جیندیاں قدر نہیں کہیں کیتی مویا اکسن تیر لوڑ دایا ہر کئی نال ورتن ٹھیک آسو ہر مخلص بشر دے جوڑ دایا واہ محسن ضیاء واہ ملا صاحب ہم ہیرا غرضیاں پرکھیا نہیں باویں جیندیاں مول سکروڑ دایا ادا کفن ہٹا ہائے کے آکھنا نے قسم ہے بشر کروڑ دایا
واہ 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 کیا بات ہے بھائی جان زندگی دراز ہو ਮਾਰ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਕਾਣੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇਜਾਜ਼ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਦਾਤ ਵੀ ਅਸੀਂ اور نہیں بھائی جان ਅਸੀਂ ਗਏ ਆ ਉਹਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰਾਂ ਕੋਲ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਕਿ ਉਹ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ ਉਹਦੇ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਤੇ ਆਣ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਤੁਸੀਂ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਤੇ ਆਓ جی جی میں اس ٹائم ٹریننگ ہو رہی تھی تو الحمدللہ پاس آؤٹ ہو گیا دو ڈیوٹیاں ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਸਾਡਾ ਮੇਰਾ ਵੱਡਾ ਭਾਈ ਵੀ ਫੌਜ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਫੌਜ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੋ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਕਾਬਲੇ ਇਤਰਾਮ ਹੋ جی جی کوئی نہیں بھائی جان ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਕਰ یہ ਮੇਰੀ تھوڑی ਨੌਕਰੀ ਦਾ عزت ہی ਨਾਲੇ بھائی جان ਅਰਸਾ ਵੇਖ ਆ ਯਾਦ ਆ ہائے ਤੇਰੇ ਅਜੜ ਪਟੋਕ ਸੰਭਾਲੀ ਵਤਦਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਨੌਕਰ ਨਿੱਕੀਆਂ ਲਾਦਾ ਤੇ ہائے واہ واہ ਪਿਆ ਤੋਇਆਂ ਦਾ ਹੀ ਹੋ ਕੇ ਜਿੰਦਾ ਵਤਦਾ ਹੈ ਪਾਬੰਦ ਇਕਰਾਰ ਵਫਾ ਦਾ ਤੇਰੇ ਬਾਈ ہائے ਦਾ ਦਰਦ ਨੂੰ ਇਲਮ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਵਸਦਾ ਹੈ ਮੁਲਕ ਖੁਦਾ ਦਾ واہ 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 کیا بات ہے جناب رب اے زامن دے سیال کے صاحب چھوڑ گیا ہے ارمان لوائے مایا وعلیکم تے السلام نفرت فیصل دی شہزاد قبر وعلیکم وچ السلام دفن چا کیتے یو میرا ساری عمر دا دایا تے واہ نویں گل واہ نہیں مار صاحب نویں گل نہیں سنگتی پھٹدے رہندن جس ہائے ہر پر پھٹنا ہایا سٹ گتے آ درد نو اگلے پارے دھکا ڈیگر دیونا نہ یا دینا نا یا تے واہ جلے واہ واہ جلے دل تو ہجر جلیونا کائی نو کائی نیک صلاح چا متھوں اب میرا چن کا ہی ہو جی سوچیاں نہ کوچ کریں آ اتھوں تے میری کلیاں اتو اصلوں کائی نو نبنی پا سوچ کے لمیاں وتھوں جداں اسڑ کتوں پوسیں وات تختر نو مینڈا ڈھول گلے سیں کتھوں کتو واہ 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 کیا بات ہے جناب بھائی تلال ڈار صاحب بیمار دیاں تکلیفاں تنگیاں تینوں سامل دسیاں کہ نہیں تیرے ہائے وطن تے آون نہیں ہویا کسے وہم گمان وچ پے نہیں تے بڑی میری مہربانی ضرورت مجبوری پاؤ لاچاری نو سلام مینوں ڈار پاکے مننا بڑی تے مہربانی نہیں بھائی جان ہے جیو ناممکن رب ڈاڈا اختر سدے ڈول تے اپنا میں میں نہیں نہیں ہائے ہائے واہ واہ رضوان علی امان صاحب وعلیکم وعلیکم السلام بھائی السلام رضوان علی امان صاحب فیصل شہزاد صاحب میں جناب مڈران یا فرام سرگودا تھا ہوں اے مار صاحب اور دا بنزین وچ انہیں نہ رکھن ملازم جی جی ارشاد ارشاد نہیں نہیں تھلے کومنٹ وچ آیا ہو میں تا مویو سجن ضمیر تیرے داج پڑھن جنازہ آیا وچوں میں جڑا نہیں ہے دو بسرے سکپ کر گیا ذہن جی وچ جی نہیں فی الحال میں نام نو بھائی ذہن وچ نہیں آ رہا تے انشاءاللہ بھائی دی تعمیل کرساں حکم دی تے تھوڑی دیر تک سنانے ہیں چلو انشاءاللہ میں اپنا بھائی محسن ضیاء ذہن وچ ہوندا کہ میں سنا دے ساں کہ وچوں میں ایک لفظ دو تڑک گئے تے ابرار مروم دا بند ہے بھئی اساں کداں کوئی تینوں ہوڑیا نویں سنگت بناون کانے تے اکھی ڈٹھے ہائے نہیں پھردیاں جانا یا بخشی جھٹ کول بھاون کانے محسن ضیاء ہائے ملا صاحب تو سمجھیا ہر بندہ ایکو جہا ہوندا ہے انجو پوج راون کانے گھاٹے جل کے ہائے سیونے لپ ہوندے ن ابرار سداون کانے ہائے ہائے کوئی شک نہیں کوئی شک نہیں بھائی جان ہاں بھائی تلال ڈار صاحب ایک ملک غلام یاسین مرحوم دا بند ذہن چ آ گیا خصوصی توجہ کریا اے عرضی جٹن تنگیاں دے نب ویسن دل نو لا نہیں ہائے پریشان نہ ہو ہائے کوئی فکر نہ کر رو رو کے حال منجا نہیں تے میں واہ جیندا وطنا کائی اسڑ نہ کر ہس کھیڑ تے چان گھبرا نہیں ڈنگا وال یاسین دے چاندا ہووے سوئی اجن کسے دی ماں نہیں ہائے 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 میاں شان اشرف صاحب بڑی مہربانی بھائی جان بڑا شکریہ محسن ضیاء صاحب بڑی مہربانی راجو پلوانا بڑی مہربانی شکریہ بھائی جان تے بلال اطر صاحب ایک دوڑا ذہن چ آ گیا توجہ کرسو جی بسم اللہ کر جی ہاؤ پتل تے پانا اس سونے دی جیڑی ہولی ہولی لاندی پئی ہے ہر سجن سراف ٹھیک ہے دی نظراں چو تھوڑی قیمت ڈاندی پئی ہے تے تھوڑے ہاں کوڑ نظیر تو ہن نہیں لکدے تے آندی نہیں پئی لک ہے دے
ਓਏ ਐਡੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਕਦਰ ਕੀਤਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਬੋਲ ਖਾਂਦੀ ਪਈ ਏ। ਸਾਨੀ ਉਹ ਬੁੱਲ ਖਾਂਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ। ਹਾਏ ਇੱਕੋ ਸਾਵਣ ਤੇ ਤੇਰੇ ਸੰਗਤ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਭਾਇਆ, ਵਤ ਮੌਸਮ ਵੀ ਬਦਲੀ ਗਏ, ਵਾਹ ਜਜ਼ਬਾਤ ਵਾਹ ਗਰੀਬਾਂ ਨਿਖੜ ਗਿਆ ਦੇ, ਬਰਸਾਤ ਦੇ ਲਾਜ਼ੇ ਪੀ ਗਏ। ਆਮ ਗੁਲਾਮੀਆਂ ਹਾਏ ਕੀਤੀਆਂ ਤੇ ਹਾਏ ਇਹੋ ਅਜਰ ਬਰਾਰ ਢਈ ਗਏ, ਜੋ ਪਿੱਗ ਆਡੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆਡੀਆਂ ਰਹੀਆਂ, ਝੂਟੇ ਦਿੰਦੇ ਹੀ ਸੱਜਣ ਖੜੀ ਗਏ। ਹਾਂ। बिलाल वासी साहब बड़ी मेहरबानी भाईजान, बहुत शुक्रिया। बसते रहो ते आबाद रहो भाईजान। बिलाल अतर साहब मैं लगता नेटवर्क का कोई मसला बन गया थोड़े हाल ना, तां करके। अस्सलाम वालेकुम मौसम अस्सलाम जिया वालेकुम। साहब, क्या हाल चाल है भाईजान? जी अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान, तुसी सुनाओ? शुक्र है अल्लाह पाक दा, बिल्कुल ठीक ठाक भाईजान। और सब खैरियत? जी दुआवां ने बिल्कुल ठीक ठाक भाई, अपनी सुनाओ? जी ठीक ठाक। मार साहब दी राजू सुनाओ। कुलवाना साहब भाई केड़ा दौड़ आख रहे हो जेड़ा दोबारा सुनाना? मैं सुना देना थानू। जी जी भाईजान, भाईजान अरशाद। के मैं तू ए ना पूछ कि मैं शहर तेरे आज मैं हमराज आया, हाय हाय हाय। ते ना रखनी है संगत नजीर तेरी, ना रखन मुलाजा आया। मजा आया, वाह वाह वाह। ते मेरा जित्थू ताई दिल बार तू लगना है। हाय सारा ला अंदाजा आया, मैं तो मर गया सजन जमीर तेरे दा, आज पढ़न जनाजा आया। वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है जनाब। और सब खैरियत भाई? जी शुक्र है अल्लाह पाक दा भाईजान, करम है मौला पाक दे, बिल्कुल ठीक ठाक। और तुसी सुनाओ? जी अल्हम्दुलिल्लाह दुआ फिट फाट। ठीक हो गया भाईजान। वेलकम जनाब। यानी साहब की हाल है, ठीक हो? मजम रियाज वसवाना साहब बड़ी मेहरबानी भाईजान, शुक्रिया। मलक मुसव्वर अब्बास बड़ी मेहरबानी भाई, शुक्रिया। वसद रहो। अच्छा भाई आंदा है उस दूसरा मार साहब दा एक दौड़ा ए, इक्का मार नजीर लुटीवना नहीं, दुआ घरां नू इक्को जेही यार है। की मार नजीर लुटीवना नहीं, दोवां घर ए भाई आखिरी एक दो मिसरे में नांदे ते शुरू वाले को नहीं आंदे पे। ए चलो भाई मैं खैर अला मोड़ पूरा मैं की चेक करके हुणे थोड़ी देर तक थोड़े हुक्म दी तामील कर दियां भाईजान। अच्छा एक किता मैंने है मार साहब दा याद कि तू जिंदे बख्तां ते डुल गया है। ओ एडा साहिबे जागीर कौन है, जे कोई आ साडा चा जिक्र छेड़े तो उल्टा आदा है नजीर कौन है। भाई साढ़े शहर है, साढ़े शायर है या आशिक है। साढ़े साढ़े इलाके जेह्ड़ा आशिक होंदा ओह् शेरी करदा। मौसम जिया साहब बड़ी मेहरबानी भाईजान, सदा खुश रहो ते आबाद रहो। ते भाईजान तवज्जो करसो, तुसी जदन दी करम नवाजी दी मेरी जात ते दीद पवाई है, थोड़ी संगत दे मान तो इंज लगदा है मेरे नाल नजीर खुदाई है, ते कोई हासद नजर न खेड़ न छोड़े, कोई रखदा खौफ डराइए, और थोड़े नौकरां विच मेरा ना रिया रहा भला कोई घट भी डियाइए। हो गया काम सारा। चल ठीक है, बता दे मेरी गल कर। मार शायद हसीब बड़ी मेहरबानी भाईजान, शुक्रिया। बिलाल वासी बड़ी अस्सलाम वालेकुम। मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम इमरान राजा साहब, की हाल चाल ने भाईजान, ठीक हो? एसएमएस करना जी अल्लाह दा करो, मैं तो सुनाओ, ठीक हो? जी शुक्र है अल्लाह पाक दा, बिल्कुल ठीक ठाक जनाब। सुनाओ, सेहत शुक्र है तबीयत ठीक है? जी बिल्कुल ठीक भाई।
मैं तो क्या भाई और लगे हैं, चलो असमी को। जी जी भाईजान, क्यों नहीं, जरूर जरूर। मेरी आवाज नहीं आ रही। हेलो। भाई जिथे जी जी करके जीवना होवे ना, संग संगदार बनाइए। आए आए। ते अल्ताफ औकात मुताबिक होवन, जेड़े लगदे चार बनाइए। वाह वाह। ते जेड़े गाल गाल ते पै गाल जावन ना, गाल दा हार बनाइए। यार बनाइए। ते होवे हौसला फाटा जागुण दा, तां सांगे पार बनाइए। वाह वाह वाह, क्या बात है जनाब, क्या बात, बहुत। जी आखो नाल नाल आखियो। दिला शौक दियां चढ़वाइयां नी, भाई हुन चाह वंज बारा रो नहीं। ओए ते इयां प्यार दी ही ते करना पौंदा ही, बर्दाश्त के सारा रो नहीं। ते होवे इयां जंग दी तलब ते छड़ना पौंदा ही, बस तख्त हजारा रो नहीं। ओए होया अमर नजीर ते मिल पौसन खड़े सजन दोबारा रो नहीं। वाह जी वाह, जिंदाबाद। भाई फिरौन ना बाण अल्लाह वाहिद नू, चंगी नहूं लगदी मगरूरी। हाय हाय। ते ओ ज़हर है नवियां संगतां दा, जिंद समझी वतना है चूरी। वाह ते वाह। जदां वक्त दा सर गल मैं हमूं, उदां क्यों ना कीती दूरी। ते नीरी ताज दी बाह नाई वेलणे विच, कुछ तुहान भी आई मजबूरी। हाय। वाह वाह। मोहम्मद नान गुजर साहब, बड़ी मेहरबानी भाईजान, शुक्रिया। ते भाईजान तवज्जो करसो, कदों बख्शू ओ शर्फ जियारत दा, और अखां फुल्लां दे यार परो के। ते जिथे रीत इयां भरी गल होवे, उत्थे करनियां मोड़ दो दो के। ते साडी काश इयां नसीब अकीदत मंदी, कदी तक्को आ नेड़े हो के। जिथों ताईं मसला इतराम दा है, थोड़ा सुनीदा है फोन खलो के। साडा सुनीदा है फोन खलो के, इंजी गल है। ते जनाब भाई चंगे लभन जे माल व्यापारियां नू, होंदे कोई नहीं मागे मुल तो। हाय ते हाय। कुछ वेख के चटियां मुल्क भरेंदे ही, नित कौन लुटींदे ही बोल तो। वाह ते वाह। ताबेदार असां जिहा कोई नहीं लभना, लै ढूढ़ जमाने कोल तो। जेडे तकड़े मोड़ मुश्ताक पे होवन, भी वत भी बनदन फूल तो। हाय हाय। वाह, क्या बात है जनाब, क्या बात है, बहुत खूब जनाब। मलक मुसव्वर अब्बास साहब, बड़ी मेहरबानी भाईजान, शुक्रिया। ते तेरे अजकल अगले रंग नहीं दिसदे, तू मन्ने या ना मन्ने। ते तेरी नीयत दे रुख तब्दील होए होंदे ने, देसी भी कोई नहीं अन्ने। ते मेरे इयां भरम दा सेब विच कोई नहीं राणे, जे तू मुड नहीं खड़न दे बन्ने। मैनू बार नजीर शरीक दा कोई नहीं है, मेरी तू बंदा टेक ना बन्ने। मेरी तू बंदा टेक ना बने, वाह जी वाह सरकार, इंजी गल है। ते आदा भाई तैं त तकना हा, मेला फिर टुर के मुड्डो दिल च वसना नाया। हाय। ते नाया कसमा उत्ते दिल विलावना, नाले आप भी फसना नाया। ते वाह। चलो चल गए साडी गुरबत तो, बंदे बंदे नू दसना नाया। वड्डा दुख है अंगुल शरीक दी, नप के साडे हाल ते हसना नाया। हाय हाय हाय, क्या बात है जनाब, क्या बात है। किसे मान ते सिर ते संगत तेरी नू, अदी तीतनी पई तरजीह आई। और नहीं ते वाह तोया दे बारे मुल्क दे मुंह चो असी सुनिया की दा की आई। ते इयां अजदाद नूर नू आप कराई, तेरी मतलब दी जी जी आई। और तेरी नीयत ते ताई नहीं शक कीता, साडी अपनी नीयत जो सही आई। साडी अपनी नीयत जो सही आई, वाह जी वाह, जिंदाबाद जनाब, वसदे रहो। ते भाई तैन के पता सजन विछोड़िया दा, तू जो निखोड़ के रात लगाई नहीं। हाय। ते सा तंग हो वैंदे नोदरा तो, तैन हुसना शकुल विखाई नहीं। वाह। ते बंदा आधी राती उठ के टुर पाउंदा है, आंदी समझ दिमाग विच काई नहीं। कोई पूछे ता आख हयात छोड़िंदा है, बस नींदो रजे ता अजे काई नहीं। ताईं आई नहीं। वाह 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 जनाब, वाह। ते इमरान राजा साहब तवज्जो करसो, तेरा लगा जो कुछ नहीं, तेनू हंजे लभ गए आ, तेनू की पता संगत दे बाद आ। आए आए आए। कदर मालूम होंदो ही, केडा मुश्किल है सफर वफा दा। ते लख इयां शख्स चंगा मुल वदा कतदा है, मेरे कीते शर्म हया दा। ते जिथे हथ पवी चाड़ नजीर भी खेना है, एक नवा दियो सजन जफा दा।
انجے واہ جی واہ زندہ باد وسدے رہو بھائی تساں کوئی نہ ادار تے مول بھریا تاں ہی سام کرک سکیو نہیں آہ آہ تے ہائے غرضو بخود دی چڑتل دے غربت دا بار چوئے نہیں واہ تے توان کئی زردار دے بال کھا گئے میرا گزریا وقت ڈٹھوئے نہیں تے تواڈے سینے چا کوئی پتھر دا دے لکا پھٹ دیاں آئے کیتیوئے نہیں ہائے ہائے واہ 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 کیا بات ہے جناب بہت خوب وقت جاندے ٹل تے کمزور سے دیندا وتیاں ہے تے بے جرم نظیر دی غربت دی تذلیل کریندا وتیاں ہے تے میرا سجن عروج سوچیا انجے کچھ نہ اوئے دکے سیت نو دیندا وتیاں ہے اوئے او لوگ سلام بھی چھڈ نو گئے او زدہ جنہ پیچھے لیندا وتیاں ہے ہائے ہائے انجے گل ہے بہت شکریہ موزم ریاض بھائی وسوانا صاحب بڑی مہربانی وسدے رہو راجو پلوانا صاحب بڑی مہربانی جناب پہلوان جی جی بھائی جان ارشاد بھائی جان بھائی دلا بول نہیں میں تن اٹکیا ٹھاگ سنگتی ٹھاگ نہ گیا ہائے تے مطلب دا بیلی دشمنا وچ لا بھرم دی پاگ نہ گیا واہ تے نانی منیاں دار دا گیرے ہو پتا سنگت دلاک نہ گیا جے دے مگر جہان بلائی رکھے آؤ چھوڑ کے واگ نہ گیا چھوڑ کے بھاگنا ہو گیا واہ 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 کیا بات ہے جناب کیا بات ہے بھائی جان ایک قطع توجہ کرسو میں ضبط کرداں تو شر پسند ہے اور میں تیرا کہلاں تو ہر پسند ہے اوکھی نظیر ہے توڑ چڑھنی میں لج پرستاں تو زر پسند ہے تو زار پسند ہے واہ جی واہ بھائی بھرے ملک سر جھکوا چھڑے یہ انصاف تو کیتا جاج نہیں واہ تے گلاں چوکھیاں سجن سنا گیا ہیں رکھی کوئی تو پرید دی لاج نہیں واہ تے کہ کال تے نیک امید میں رکھاں جداں ڈار منیندی آج نہیں چٹا چونے آر جواب چا دتے ہی تصویر منگی آئی کوئی ماج نہیں آئے آئے تصویر منگی آئی کوئی مجنی واہ واہ کیا بات ہے جناب کیا بات ہے محسن ضیاء ملا صاحب بسم اللہ زندہ باد بھائی جان توجہ کرسو حالات یاد رہا ایک شعر اے بھی سمجھ غنیمت اجنال کسے دے جڑا جٹ نے بجاوے سادا تے صدا کون دیر ملازہ رکھ دئی کیتے ہوئے بے لوس حیادا تے اج واہ سنگتی جی واہ تے منہ کر ویندن جدے ویدن زور ہوا دا او گیا ہو محدود کتاباں تائیں اس دور وچ لفظ وفا دا انجے گل ہے کتاباں تائیں محدود رہ گیا جی بس جی آج کل بالکل عمران بھائی بالکل وفا صرف کتاباں لکھی ہوئی لبدی ہے انجے گل ہے جی ہاں تے بھائی جان بھائی اتفاق نہ بن دے نیت سنگتاں دے نہ ہے روز بروز دا کام ہے ہائے ہائے تے او چھوڑ گیا ہے جتھے لوڑ ہووی ساڈا وات وی آزر دام ہے واہ تے چنگی سنگت تے لگدی ہے قسم خدا دی واہ پوری زندگی کام آس کام ہے تے بیڑی سنگت دے گاٹے یاسین تجربے ہی نہ ہوندے موت تو کام ہے آئے انو ہوندے موت تو کم ہے اور بھائی عمران راجہ صاحب میرے کو اتنا ٹائم نہیں میرا ہو گیا ٹائم ڈیوٹی دا تو میں ادھر جانا تے انشاءاللہ پھر قبل سے تھوڑے ایک آخری دوڑا تھوڑی نظر میں کردا جی تے تینوں وقت چ یاد اوقات نہ رہی ڈنگ ساتھ بھی بخت دیا یان تے چنگے وقت دے انجے ٹھام کم ظرفا میں کو تو منگو سجن وجایا تے انجے جدا لگی بولی جنس وفا دی اساں سر سر با پھیلایا جدا مکی آئی مار نظیر دے نا بندے ٹر کے ویکھن آیا بندے ٹور کے وے کھڑایا نے ایک آخری پھر میرا بھی سنی ونجو جی جی بھائی جان ارشاد بھائی تساں اور کسے دے لگ دے آئے تساں اور کسے دا پیار آئے واہ تے اساں کملی جئی مخلوق خدا دی تساں لوگ تجربہ کار آئے جی جی تے سجنا دے روپ وچ نہیں سمجھ آئی جی جی آ گئی سمجھ بھائی جان ارشاد باسا کملی جئی مخلوق خدا دی تساں لوگ تجربہ کار آئے تے سجنا دے روپ وچ بے رحم سیاد ودے کردے اور شکار آئے ہائے در اصل یاسین تے لات رکھ کے تساں ٹپنا ٹپنا چاندے پار چاہتے آئے پار آئے واہ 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 کیا بات ہے بھائی جان بڑی مہربانی بہت شکریہ بھائی جان جڑا تسی ٹائم دیتا تھوڑا جہا بڑی مہربانی بھائی جان جی جی بھائی جان اللہ دا حوالہ جی اللہ خوش رکھنے ٹھیک ہو گیا مہربانی بھائی جان
ਮਿਹਰਬਾਨੀ।